ساڈے پنڈ چ کوئی برا نو رشتہ نہیں نہ دیا تیرا میرا مرن جی مکا ہی نہیں مکان دے ہو کہ نہیں دسو گٹھ گٹھ زمین تو برا مار چڑ دے ظالمو بھن اگر حصہ لین آ جائے تو حصہ لے جا پر ساڈے دروازے تو نہ بڑی تیا دے حصے مار دیو کہ نہیں بیٹیاں دے حصے ضبط کر دیو کہ نہیں بابے نے جہاں نوہاں باہر ویاہ کے آدیاں نے انہوں نے حصہ لے کے آؤ اپنی بھراواں نو معاف کر چھڑو جماندرو یتیم نے یہی گل ہے نا اپنے کو معاف کروان دیا جہیا بیگانیاں آدیاں نے انہوں کو حصے لین دے اللہ یاد رکھو کہ ایک گٹھ زمین اگر نجائز قبضے چ لو گے نا قیامت نو جہنم دی اگ دے 70 توک بنا کے تھوڑے گلے چ لٹکا دیتے جانا اس واسطے دوستو اپنی بیٹیاں نو حصے دیو جدو شریعت نے مقرر کیتے نے میں تو کون ہاں صلہ رحمی کرو قطع تلقی نہ کرو رشتہ داری نو جوڑیا کرو توڑیا نہ کرو قطع تلقی کرنے والا رب نو بندہ پسند نہیں جے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیڑا دکھ جڑا مکے والے نہیں پہنچایا لیکن صلہ رحمی کی ہے حرم دے مجاور پاس کعبے دے ڈیرے نے پاوے نے کافر پر اے داد کے میرے نے رب دے گوانڈی ڈاڈے بھوک نے الیرے نے چنگی اے عادت نیو بہتا غصہ نیک ابرار دی جوک حبیب والی سینے نو ٹھار دی جب چٹھی پہنچی تو پھر پڑھ کے سنائی گئی سماما چٹھی چومد ہے کدی متھے دے لاندا ہے فرمایا اگے 10 کلو کنک جاندی آئی تو بعد 20 کلو جائے گی وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ